أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. معزز حاضرین، ارکان ایمان میں پچھلے درس میں ہم اللہ کے وجود پر ایمان، اس سلسلے میں عقلی دلیلیں ہم نے پیش کی تھیں. آج کے درس میں فرشتوں پر ایمان. فرشتوں پر ایمان لانے کے سلسلے میں پہلی بات ہمارے علم میں ہونی چاہیے کہ فرشتوں کے وجود پر ایمان لایا جائے، کہ فرشتے بھی ایک مخلوق ہیں. یہ دنیا میں اور اسی طرح آسمان میں جہاں جہاں بھی اللہ رب العزت فرشتوں کو مکلف کیا ہے، وہاں پر یہ موجود ہیں. اور اسی طرح ایمان میں یہ بات اضافہ ہونا چاہیے کہ فرشتے نورانی مخلوق ہیں، یعنی نور سے پیدا کیے گئے. الغرض، فرشتوں کے وجود پر ایمان، اس پر نقلی دلیلیں بھی موجود ہیں اور عقلی دلیلیں بھی موجود ہیں. نقلی دلیلیں یعنی قرآن اور حدیث سے بے شمار دلیلیں موجود ہیں. ان میں سے ایک دلیل آج کے درس میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، اور اسی طرح سے عقلی دلیلیں بھی فرشتوں کے وجود پر موجود ہیں. کچھ دلیلیں میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پیش کروں گا، اور وہ لوگ جو عقل سے فرشتوں کے وجود کا انکار کرتے ہیں ان کا رد بھی انشاءاللہ آج کے درس میں کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ سورہ فاطر کی پہلی آیت میں فرمائے، الحمد للہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنی وثلاث ورباع یزید فی الخلق ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنے والا ہے. آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنے والا، اس سے معلوم ہوا کہ جیسے سات آسمان ہیں ویسے ہی سات زمینیں ہیں. آسمانوں اور زمینوں کا پیدا کرنے والا اور دو دو تین تین چار چار پروں والے فرشتوں کو اپنا قاصد بنانے والا، اور دو دو تین تین چار چار پروں والے فرشتوں کو اپنا قاصد بنانے والا ہے. مخلوق میں جو چاہے زیادتی کرتا ہے، اللہ تعالی یقیناً ہر چیز پر قادر ہے. تو اس آیت سے پتا چلا کہ اللہ رب العزت قاصد بنایا ہے، پیغمبر بنایا ہے. پیغمبر یعنی پیغام پہنچانے والے. اور اسی طرح سے فرشتوں کو اللہ تعالیٰ دیگر امور پر مکلف کیا ہوا ہے. اس آیت سے معلوم ہوا کہ فرشتے موجود ہیں، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا. دوسری بات یہ ہے کہ دو دو پر والے، تین تین پر والے، چار چار پر والے، اور بعض حدیثوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اس سے بھی زائد پروں والے فرشتے ہیں. یزید فی الخلق ما یشاء، اسے اللہ نے فرمایا کہ وہ اپنے مخلوق میں جسے چاہے زیادہ کرتا ہے، یعنی اس سے زائد پروں والے بھی موجود ہیں. جیسا کہ جبرائیل کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں جب انہیں اصلی حالت میں دیکھی. حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اذا قرأت القرآن فرتله ترتیلا ولا تغنوا به فإن الله يحب أن تسمع الملائكة لذكره. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ راوی، جب تم قرآن پڑھو تو ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھو. قرآن پڑھو تو
ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھو، ورتل القرآن ترتیلا، اللہ نے قرآن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حکم دیا ورتل القرآن ترتیلا، ترتیل کے ساتھ قرآن پڑھے، ولا تغنوا به، ہاں اس میں گانے کا انداز نہ ہو، غنائیہ انداز نہ ہو قرآن پڑھنے میں، کھینچ کر کے جیسے گانوں کا لہجہ یا پھر اشعار کا انداز، یہ انداز قطعاً نہیں ہونا چاہیے، جیسا کہ حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مقام پر فرمایا جیسے عرب قرآن پڑھتے ہیں ویسے قرآن پڑھیں، ولا تغنوا به، اور اس میں غنا نہ لائیں یعنی طرز گانے کا نہ ہوں، فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ، اس لیے کہ اللہ تعالی چاہتا ہے پسند کرتا ہے، أَن تَسْمَعَ الْمَلَائِكَةُ لِذِكْرِهِ، کہ فرشتے اللہ کا ذکر سنیں، یعنی بندے مومن جب تلاوت کرتا ہے فرشتے اس کو سنیں، یہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں، تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتوں کا سننا، سن کون سکتا ہے جب وہ چیز موجود ہو، تو قرآن سے بے شمار دلیلیں ہیں، حدیث سے بھی بے شمار دلیلیں ہیں، میں نے ایک ایک دلیل پیش کی، یہ بات اپنے علم میں لا لیں کہ فرشتے موجود ہیں قرآن اور حدیث سے ہمیں معلوم ہوا۔ ابھی سوال یہ ہے کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں یہ کہہ کر کے کہ فرشتے تو ہمیں نظر نہیں آتے، جو چیز دکھتی ہے اس کے تعلق سے کہہ سکتے ہیں کہ ہاں یہ چیز موجود ہے، جب کوئی چیز ہمیں نظر ہی نہیں آتی، دکھتی ہی نہیں، تو ہم اس پر کیسے ایمان لا سکتے ہیں، یہ سوال کھڑا کر سکتے ہیں، تو اس سلسلے میں جواب دیں گے کہ فرشتوں پر ایمان یا فرشتوں کا وجود یہ ایمان بالغیب سے تعلق رکھتا ہے، جیسے جن نظر نہیں آتا، روح نظر نہیں آتی، قبر میں عذاب نظر نہیں آتا، جنت نظر نہیں آتی، جہنم کوئی دیکھے نہیں، اللہ رب العزت یہاں تک کہ اللہ کا عرش آسمان کے اوپر آسمان، زمین کے نیچے زمینیں، کسی نے دیکھا نہیں، تو ایسے امور میں قیامت کے دن ترازو امور غیب سے ہے، پل صراط امور غیب سے ہے، حوض کوثر امور غیب سے ہے، اگر امور غیب سے ہے تو وہی جیسے بتائیں ویسے ہمیں ماننا چاہیے، اگر اس کا انکار کریں گے تو یہاں تک کہ ہم اللہ کا بھی انکار کر بیٹھیں گے، اور دوسرا اگر عقل کو ترجیح دے کر ہم اگر فرشتوں کے وجود کا انکار کریں گے تو گویا قرآن کا انکار ہے، قرآن کا انکار ہے، دوسری چیز حدیث کا انکار ہے، خود انسان کی اپنے عقل سلیم کا انکار ہے، کیسے عقل سلیم کا انکار ہے، دیکھیں کئی چیزیں ہمیں نظر نہیں آتی مگر اس کے آثار ہمیں بتاتے ہیں کہ یہ چیز ہے، جیسے مثال کے طور پر آسمان ہم دیکھتے ہیں، زمین ہم دیکھتے ہیں، کیا ہم نے اللہ کو دیکھا نہیں دیکھا، آسمان دیکھے تو انسان کی عقل کیا کہے گی کہ کوئی انسان تو نہیں بنا سکتا، بغیر ستون کے اتنا بڑا چھت کون کھڑا کر سکتا ہے، اور بغیر فرش جو ہے بچھا دیا ہے اللہ تعالیٰ اس زمین کو فرش کی طرح بچھا دیا، یہ کوئی انسان بنا سکتا ہے نہیں بنا سکتا ہے، اس کے پیچھے رب العالمین کا کام ہے، تو یہ بڑی بڑی مخلوقات جنہیں ہم دیکھتے ہیں تو یہ گواہی دیتی ہے عقل کہ اس کو پیدا کرنے والا یعنی اللہ تعالیٰ ہی اس کا موجد ہے، اس کو ایجاد کرنے والا ہے، ویسے ہی ہمیں فرشتوں پر بھی ایمان لانا ہے، فرشتوں کے آثار دیکھیں، کیا آثار ہیں فرشتوں کے، جیسے مثال کے طور پر وحی کا سلسلہ حضرت جبریل کے ذریعے سے ہوا، آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی لے کر کے آئے، قرآن لے کر کے آئے، قرآن ہمارے پاس موجود ہے، کیسے آئی یہ قرآن، کیا اتر گئی ڈائریکٹ، نہیں، بلکہ ہمیں نقلی دلیلیں یہ بتاتے ہیں کہ جبریل کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا، حدیث کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا، یہ جو وحی کے ذریعے ذرائع ہیں ان میں سے ایک ذریعہ یہ بھی ہے کہ جبریل کے ذریعے سے اللہ رب العزت نے اس قرآن کریم کو بھیجا، تو یہ اثر ہمیں بتاتا ہے کہ فرشتے موجود ہیں۔ اسی طرح سے انسان کا جنوں شیاطین کی اذیت سے محفوظ رہنا، اللہ نے ہر فرشتے کو مقرر کیا، ایک تو
عمومی حفاظت ہوتی ہے ہر انسان کی، قبض روح اسی وقت ہوتی ہے جب اس کا اجل آئے، اس کے اجل سے پہلے تک کسی بھی صورت میں پوری دنیا دشمن بھی ہو جائے، اگر اس کے حق میں موت نہ لکھی ہوئی ہو، پوری دنیا بھی اگر اس کے قتل پر اتر جائیں، اگر اجل اس کا نہ ہو تو ہرگز بھی اس کو موت نہیں آئے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو مقرر کیا ہوا ہے ان کی حفاظت کے لیے. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ، کہ اللہ رب العزت نگرانوں کو رکھا ہوا ہے، دائیں بائیں سب ان بندوں کی فرشتے حفاظت کرتے ہیں. تو بندے جو سیف ہیں جنوں شیاطین کے شر سے، کیسے؟ فرشتوں کی حفاظت کی وجہ سے، فرشتوں کو اللہ تعالیٰ مقرر کیا ہے. تو یہ اثر نظر تو نہیں آ رہے مگر انسان محفوظ ہے، یہ دلالت کرتا ہے کہ فرشتے موجود ہیں. ایسے دنیا میں کئی چیزیں ہیں، اس کے اثر کو دیکھ کر انسان پہچان لیتا ہے کہ ہاں یہ چیز ہے. مثال کے طور پر میگنیٹ لے لیں آپ، میگنیٹ اس کا پاور نظر آتا ہے، نظر نہیں آتا ہے انسان کا، وہ میگنیٹ کا پاور نظر نہیں آتا. کرنٹ بجلی انسان کو نظر آتی، بجلی نہیں معلوم ہوتا کہ اس میں کرنٹ ہے یا نہیں ہے، ہاتھ ڈالے گا تو شاک لگے گا مگر نہیں معلوم ہے، نظر نہیں آتا، مگر اس کے وجود کو انسان کیا کرتا ہے، تسلیم کرتا ہے. ویسے ہی فرشتوں کے یہ آثار ہمیں دلالت کرتے ہیں کہ فرشتے موجود ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت انسان کو کوئی بھی مفید چیز یا غیر مفید چیز معلوم کرنے کے لیے تین ذرائع ہیں. ایک ہے حواس خمسہ، اس کو اردو میں بولتے ہیں حواس خمسہ، میں ابھی واضح کروں گا. دوسری چیز ہے عقل سے انسان صحیح اور غلط، مفید اور غیر مفید انسان معلوم کر سکتا ہے. اور تیسری چیز وحی کے ذریعے سے انسان معلوم کر سکتا ہے. حواس خمسہ کیا ہیں؟ جو وہ پانچ چیزیں جس سے انسان مفید اور غیر مفید چیز معلوم کر سکتا ہے، جیسے انسان کی آنکھ، کان، ہاں اسی طرح سے زبان، اسی طرح سے اس کا دماغ. ہاں یہ پانچ ایسی چیزیں ہیں جس سے انسان معلوم کر سکتا ہے ایک مفید چیز اور غیر مفید چیز. جو چیز انسان اس حواس خمسہ سے معلوم کرتا ہے، جلد بھی ہے، اسکن، زبان، کان، آنکھ، دماغ، تو جیسے انسان اس چیز سے محسوس کر سکتا ہے، جو چیز ان پانچ چیزوں کے ذرائع سے معلوم کر سکتا ہے وہ چیز عقل سے نہیں معلوم کر سکتا. مثال کے طور پر میرے سامنے کوئی آدمی بیٹھا، وہ آدمی کو میں دیکھوں، میں دیکھ کر کے بات اتنی طے ہو جاتی ہے کہ یہ انسان ہے، یہاں پر جو بیٹھا ہوا ہے یہ انسان ہے. اسی طرح سے اس کا رنگ معلوم ہو جائے گا، یہ کالا ہے، سفید ہے، کس رنگ کا ہے، خاکی رنگ کے ہے، کیا رنگ کا ہے، یہ چیز بھی انسان اپنی آنکھ سے معلوم کر سکتا ہے. اب یہ چیز عقل معلوم کر سکتی ہے؟ نہیں. عقل اس کے آگے کی چیز معلوم کرتی ہے. عقل یہ معلوم کرتی ہے کہ اس کے والدین ہیں، اس کی عمر اتنی ہوگی، یہاں تک کیا ہے انسان کی عقل کہے گی. اب جو چیز عقل معلوم کر سکتی ہے وہ حواس خمسہ نہیں معلوم کر سکتی، انسان کی آنکھ معلوم نہیں کر سکتی. انسان آنکھ سے دیکھے گا، پھر یہ بات پیغام ایک لمٹ تک معلومات لے گا، مفید چیز پھر عقل کو پہنچائے گا. اسی طرح زبان ہے، کوئی چیز لا کر چکائیں، ٹھیکی ہے، پھیکی ہے، میٹھی ہے، زبان کیا ہے اس کو محسوس کرے گی ایک حد تک، ہاں یہ ٹھیکی چیز ہے، پھر عقل کو دوڑائے گی، عقل پھر وہ چیز کے تعلق سے کہے ہاں یہ وہ چیز ہے جس کو میں نے ابھی چکھا ہے. کان ہے، انسان سنتا ہے، یہ صرف آواز، یہ معلوم ہوئے گا کان حد تک ایک معلوم ہوئے گا کہ آواز پہنچی. پھر یہ چیز جو خلیے میں نے کل پچھلے درس میں ذکر کیے تھے، تقریباً کئی خلیے ہیں جو عقل تک پہنچاتے ہیں، زبان میں، آنکھ میں، کان میں، اس طرح سے پھر عقل معلوم کر سکتی ہے کہ یہ مرد کی آواز ہے، یہ عورت کی آواز ہے، یہ آواز اس سلسلے میں دی گئی ہے. تو جو چیزیں حواس خمسہ معلوم کر سکتی ہیں وہ عقل نہیں معلوم کر سکتی، اور جو چیز عقل معلوم کر سکتی ہے یہ حواس خمسہ نہیں معلوم کر سکتے. تو اس طرح سے یہ دونوں کی ایک لمٹ ہے،
یہ دونوں کی ایک لمٹ ہے, اور یہ دونوں چیزیں جو معلومات کر سکتے ہیں وہ غلط بھی ہو سکتے ہیں, وہ غلط بھی ہو سکتے. جیسے عقل سامنے ایک انسان بیٹھا ہے, اس کے تعلق سے کہتے ہیں کہ اس کے والدین ہیں, عقل کہتی ہے, جبکہ بات معلوم ہے کہ اس کے والدین وفات پا چکے ہیں. عقل یہ کہتی ہے کہ شادی شدہ ہوں گے, پھر معلوم ہوا کہ نہیں یہ غیر شادی شدہ ہیں, ابھی ان کی شادی ہی نہیں ہوئی. تو عقل کا ادراک بھی لمٹ ہے اور حواس خمسہ کا ادراک بھی لمٹ ہے, ایک لمٹ ہے. اور آج کی عقل کل مناسب نہیں لگے گی. انسان جو پچھلے 50 سال سمجھا, 50 سال پہلے جو انسان کا علم تھا, آج کی عقل اس کو بیوقوف کہتی ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی کسی کو میسج دینا ہے, وہ بیٹھا خط لکھیں, خط لکھ کر کسی بھائی سے کہیں کہ جا کر اس کو پوسٹ آفس میں ڈال دینا, میرے والد کو یہ پیغام پہنچنا ہے, وہ کیا کرے گا؟ خط لینے والا ہنسے گا, کیا پاگل ہے, آج کل اتنا دور ہے, فون کا دور ہے, ویڈیو کال ہو سکتا ہے, کالنگ ہو سکتی ہے, آڈیو کال ہو سکتا ہے, میسیجز جا سکتے ہیں اتنے آسانی سے, سیکنڈز کے اندر دنیا کے کونے کونے سے کون کہاں ہے پورے معلومات لے سکتے ہیں, ہنسیں گے. جبکہ پہلے عقل یہی تھی, حد یہی تھی, پیغام پہنچانے کی حد یہی تھی, ڈاکا کے ذریعے سے اور ڈاک خانے کے ذریعے سے جو ہے میسیجز دیے جاتے تھے, اور وہ خطوط جاتے تھے, خطوط آتے تھے, چٹیاں جاتی تھیں, چٹیاں آتی تھیں. ویسے انسان کی عقل, آج کی عقل کل کے لیے کمی لگے گی اس میں ہر طرح سے. اسی طرح سے ایک انسان کی دوسری انسان کی عقل سے اگر کمپیئر کریں تو تب بھی جو ہے کمی لگے گی. مثال کے طور پر ایک انجینئر کو عمارت بنانے کے لیے بلائے, کوئی ایک انجینئر عمارت بنائے, پلان دے, پھر دوسرے انجینئر کو بلائیں, اس کو پلان بتائیں, تو وہ ہنسے گا, ارے نہیں اس میں تو اتنی غلطیاں ہیں. اس طرح سے عقل کا اور حواس خمسہ کا ادراک لمٹ ہے, اس لیے انسان محتاج ہوتا ہے کس کا؟ وحی کا. عقل سے بس چھوٹی چھوٹی چیزیں معلوم کر سکتے ہیں, مگر عقل اور حواس خمسہ سے انسان کو کس نے پیدا کیا, کیوں پیدا کیا, اس کے اوپر کیا چیزیں عائد ہیں, یہ چیزیں کہاں سے معلوم ہوتی ہیں ہم کو؟ وحی سے معلوم ہوتی ہیں. جو چیزیں ہمیں وحی سے معلوم ہوتی ہیں اس کو وحی سے لینا. انسان اگر عقل لڑ کر آیا, اس نے عقل لڑایا تو سمجھے گمراہ ہو جائے گا. جیسا کہ سر سید احمد خان اپنی تفسیر القرآن میں, اور اسی طرح سر سید احمد خان اور دیگر ماننے والے ان کو ان کا کہنا ہے کہ فرشتوں کے وجود کا انکار کرتے ہیں, جبکہ اللہ رب العزت قرآن و حدیث میں بے شمار دلائل موجود ہیں کہ فرشتے موجود ہیں. انسان اگر دینی امور میں وحی پر اگر اپنی عقل کو فوقیت دے گا تو گمراہ ہوگا. جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا, لو کان الدین بالرائے لکان اسفل الکفین اولا من اعلی, اگر دین کو صرف عقل سے لیا جاتا, ہاں وحی کو چھوڑ کر عقل سے لیا جاتا, تو ساکس پر, موزوں پر مساح کہاں کرنا ہے؟ کہاں کرنا ہے؟ اوپر کرنا ہے. گندے کہاں ہوتے؟ نیچے ہوتے. اب وحی ہمیں کہہ رہی ہے کہ اوپر مساح کرنا ہے, جبکہ عقل کیا کہہ رہی ہے؟ گندے کہاں ہو رہے؟ نیچے ہو رہے. اب عائشہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک خاتون آئی, کہا کہ ما بال الحائض, یہ حائض عورت ہے, ایسے کیوں کہ روزہ کمپلیٹ کرتے ہیں, قضا کرتے ہیں اور نماز قضا نہیں کرتے. اللہ انتی حروریہ, کیا تو دین کو آزاد عقل سے سمجھنا چاہتی ہے؟ ہمیں ایسے حکم دیا گیا, وہی آ گئی, تو ہمیں اس کو من وعن تسلیم کرنا ہوگا. الغرض ان تمام دلائل سے, عقلی دلائل سے اور نقلی دلائل سے معلوم ہوا کہ فرشتے موجود ہیں, اور فرشتوں کے وجود پر ایمان لانا یہ سب سے پہلا حصہ ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم تمام کو فرشتوں کے وجود پر ایمان لانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.